مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. والفريقين من عرب حدیث پاک کہلائی جو باتیں آپ نے کہی. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبیبک خیر الخلق کلهم. مولایا صلی وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو آپ کیسے ہیں؟ آپ سب ٹھیک ہیں؟ آپ کی نظر ایک بہت پیارا کلام کر رہے ہیں جو نعت بھی ہے اور عقیدہ بھی ہے. سماعت فرمائیں. ہر ایک حرف تمنا حضور جانتے ہیں. ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں. ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں. ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں. دلوں
سماعت کیا تو ابھی نماز عشاء کا ٹائم ہو رہا ہے تو درود و سلام آئیے آپ میرے ساتھ مل کے پڑھیں انشاءاللہ بہت ذوق ملے گا میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام میٹھا میٹھا سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والی ببارک وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ اے مالک اے خالق اے رازق اے پیارے اللہ تیری رضا کی خاطر جو ہم نے ذکر کا اہتمام کیا محفل کا اہتمام کیا اللہ اس کو اپنی پیاری بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا الہ العالمین اس ذکر کا صدقہ ہمارے مال جان آل اولاد عزت میں برکت عطا فرما اے مالک مولا تیرا شکر ہے اللہ تو نے ہمیں اپنے ذکر کے لیے اپنے محبوب پہ درود و سلام کے لیے سلیکٹ کر لیا اللہ اس ذکر کا صدقہ اے اللہ ہمیں ایسا بنا کہ ہم تجھے اور تیرے محبوب کو پسند آ جائیں اے اللہ پانچ وقت کی نماز خشوع خضوع کے ساتھ تکبیر اولی کے ساتھ پہلی صف میں کھڑے ہو کے پڑھنے والا بنا یا الہ العالمین ہمیں اپنے والدین کا فرما بردار بنا اے اللہ ہمیں چھوٹوں سے پیار اور بڑوں سے محبت کرنے والا بنا اللہ اس ذکر کا صدقہ آج اس غوثیہ نعت اکیڈمی میں ہم نے جو مل کے درود و سلام پڑھا اللہ اس ذکر کا صدقہ گنبد خضرا کی جالیوں کے سامنے پڑھنا نصیب فرما یا الہ العالمین یہ چھوٹے چھوٹے ننھے منھے معصوم ہاتھ اٹھا کے بیٹھے ہیں اللہ یہ جتنے اسٹوڈینٹ طلباء یہاں پہ اکٹھے ہوئے تیرے محبوب کا ذکر کیا اللہ اس ذکر کا صدقہ ان کو امتحان میں کامیابی دے دے اے اللہ چھوٹوں سے پیار بڑوں سے محبت کرنے والا بنا استادہ کر
اکرام کا تو وہ احترام کرنے والا بنا، یا الہ العالمین ہم سے راضی ہو جا، اللہ ہم سے وہ کام لے لے جس پہ تو اور تیرا محبوب راضی ہو جائیں۔ اللہ یہاں دنیا میں بھی ہم حضور کا ذکر کرتے ہیں، جب موت آئے اللہ زبان پہ یا حضور کی نعت ہو یا کلمہ پاک ہو، اللہ قبر میں حضور کی پہچان نصیب فرمانا۔ یا الہ العالمین اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگا بل مانگی عطا فرما۔ اے مالک و مولا یہ جتنے اسٹوڈنٹ یہاں سے تیار ہو رہے ہیں حضور کا ذکر کرنے کے لیے، اللہ ان کو پوری دنیا میں حضور کا ذکر گلی گلی کوچا کوچا کرنے کی سعادت بخش دے، ان کی آواز میں، سوز میں، انداز میں، گداز میں برکت عطا فرما۔ اے مالک و مولا جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر ہے بل مانگی عطا فرما۔ اے مالک و مولا غوثیہ نعت اکیڈمی، غوثیہ ریکارڈنگ اسٹوڈیو کے جتنے فین ہمیں اے اللہ سماعت فرما رہے ہیں، اے اللہ جن بھائیوں نے مجھے دعا کے لیے کہا، کوئی کمنٹس میں کہتا ہے، کوئی فون پہ کہتا ہے، اے اللہ اس محفل کا صدقہ ان کی نیک حاجات، دعائیں، تمنائیں پوری فرما۔ اے مالک و مولا جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری یار ظہر بے قصو مجبور کی، یا رب محمد میری تقدیر جگا دے، صحرائے مدینہ مجھے آنکھوں سے دکھا دے، پیچھا میرا دنیا کی محبت سے چھڑا دے، یا رب مجھے دیوانہ مدینے کا بنا دے، بہتی رہے ہر وقت جو سرکار کے غم میں، روتی ہوئی وہ آنکھ مجھے میرے خدا دے، دل عشق محمد میں تڑپتا رہے ہر دم، سینے کو مدینہ میرے اللہ بنا دے، ایمان پہ دے موت مدینے کی گلی میں، مدفن ہم سب کا محبوب کے قدموں میں بنا دے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد رسول اللہ۔